کو خوش آمدید کہتے ہیں مکہ میں، تو ہمارے معاملات ہو گئے ہیں مکمل اور اب انشاءاللہ ہم مدینہ شریف جانے کی تیاری میں ہیں۔ یہ ہم مکہ میں اپنے ہوٹل کے باہر گاڑی میں کھڑے ہیں، یا آپ دیکھ سکتے ہیں لیڈیز جو کپڑوں کی شوقین ہیں۔ یہ پیچھے بڑے زبردست کپڑوں میں سوٹس اور ڈیزائنس اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں سے ہم انشاءاللہ جانے کی تیاری میں ہیں جی، تو جیسے جیسے آگے سفر گزرے گا تو ہم آپ کو ہیں کیا ہوا کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ آ جاؤ بھائی، آ جاؤ گاڑی میں، آ جاؤ گاڑی ڈر۔ یہ بھائی صاحب بٹوانے کے علاقے سے لگے ہوئے ہیں، کھا کر میری طرح ان کی جان بھی پھر بھی نہیں بنتی ہے۔ وہ آپ کا ایک چارجر جو ہے، چارجر تو میں نے سنا دیا تھا آرام سے۔ تو ابھی جناب فائنلی ہماری گاڑی جانے کے لیے تیار ہو چکی ہے، تو بس ہم بیٹھتے ہیں گاڑی میں، پھر جیسے جیسے سفر آگے گیٹ بند ہے نا، گیٹ بند ہے چاچا، گیٹ ابھی نہیں کھولا ہے اس نے، پھر انشاءاللہ جیسے جیسے آگے بڑھیں گے آپ کو بتاتے جائیں گے پتہ کیا ایشو ہے۔ تو فائنلی جناب مکہ سے ہماری روانگی ہو چکی ہے جی مدینہ کی طرف، گڈ بائے مکہ، اور تھینکس گاڈ کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ہی اچھا جناب آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں ریسیپشن دیا ہے، استقبالیہ دیا ہے۔ یہاں جب انسان آتا ہے تو اپنی ساری زندگی کی وہ فلم جو ہوتی ہے، ریل، جو کچھ کیا ہوتا ہے نا، وہ سارا کچھ سامنے آتا ہے۔ پھر اس کو دیکھ کر پھر بندہ کہتا ہے یا اللہ تو مجھے یہاں بلا لیا ہے، بڑی بات ہے، بہت غفور رحیم ذات ہے اور بہت مہربان اور پیار کرنے والی ذات ہے۔ ہم نے تو جناب آج خوب باتیں کی ہیں جی، اللہ سے دل کی باتیں کی ہیں، میر صاحب نے بھی اور خان صاحب نے بھی اور میں نے بھی۔ ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں جناب، یہاں پہ جو کچھ کہا ہے، جو کچھ مانگا ہے اور جو کچھ بھی یہاں پہ ہوا ہے، اس کی منظوری کے لیے، سٹیمپ لگوانے کے لیے ہم جا رہے ہیں جی مدینہ شریف میں، کیونکہ وہاں اگر نہ جائیں تو یہ سارے کسی پر سٹیمپ نہیں لگتے۔ تو ظاہر ہے سلسلہ ہی وہیں کا ہے، ہر چیز ہی مدینہ سے ہے، مدینہ والے سے ہے، مدینہ والے کی وجہ سے یہ دنیا بنی ہے۔ ہر چیز کا دا ہے کہ محور جو ہے مدینہ والا اور مدینہ والے کی آل اولاد ہے جی۔ تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کو ساتھ ساتھ رکھیں گے جی ویڈیو میں، بنے رہیے گا۔ ماشاءاللہ جی، تو یہ ہم مدینہ منورہ میں بالکل پہنچائے ہیں، دیکھ لیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، سرکار کا شہر، سونا کملی والے کا شہر، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہاں جی مدینہ کے نظارے کرو بادشاہ، ماشاء اللہ یہ جناب ہم پل کے اوپر چڑھ رہے ہیں جی، اور بہت جلد ہم آپ کو مسجد بلال سے انشاءاللہ آگے نظارے کروائیں گے۔ خواتین حضرات اپنے دل تھام لیجئے، اور بہت دیکھا جی مسجد نبی کے بڑے مینار،
جب مسجد نبی کے مینار نظر آئے. یہ دیکھیے جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، رو تڑپتی رہے دل مچلتا رہے. سبحان اللہ جی. ابھی ہم یہاں جناب سٹے کریں گے جی، پھر یہاں سے جب چلتے ہیں آگے تو انشاءاللہ آپ کو ساتھ رکھیں گے جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ہم آگے جی، ہم آ گئے جی. کہاں آ گئے؟ مدینہ میں پہنچائے، مسجد قبا میں. یہاں پہ دو رکعت نماز، اتنے رکعت نفل، اتنے رکعت نفل سلی کے بعد پھر جبلی احد. ہمارے بھی صاحب کدھر گئے؟ تو جناب یہ مسجد قبا ہے جہاں پر دو رکعت نماز نفل ادا کرنے کے بعد، یہ مدینہ ہے، مدینہ مدینہ. تو پھر دیکھتے ہیں جی آگے کیا ہوتا ہے. تو یہ نظارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جبل احد. میں بیک کیمرہ لگا کے آپ کو دکھاتا ہوں جی. وہ خیر جی، اتنے مرنا جی شہادت ہے خدا دے بندے ہو، کیوں پریشان ہوندے ہو جی؟ ہمارے میر صاحب یہاں پتہ نہیں موت سے ڈرتے ہیں، مدینے میں ہیں، مدینے میں لوگ خود راستہ دیتا ہے. نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک طرف سے چلو سارے کدھر، پتہ بھی چلے کہ کہاں سے جا رہے ہو، ادھر سے آؤ، یہ لوگ ادھر جا رہے ہیں. ہو جناب مسجد قبا کے مناظر، یقین جانے کے کیا ہی فیلنگز ہے. میں وہ جذبات آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا ہوں کہ جو اس وقت اندر جو کیفیت ہے. اس سیم پوزیشن میں موبائل استعمال کرنا مجھے بہت ہی عجیب سا لگ رہا ہے، لیکن کیا کروں، بہن بھائیوں کو بھی تو دکھانا ہے، وہ بھی یہ نظارہ کریں، وہ بھی جناب اس سے مستفید ہو سکیں، یہ کوئی دکھلاوے کے لیے یا خوش آمد کے لیے یا ٹی سی کے لیے. وہ دکھلاوا والی عبادت وہ تو میں نہیں کر رہا ہوں، واللہ میرا مقصد یہی ہے کہ جو کوئی دیکھے بہن بھائی وہ اسے ثواب ہو، وہ بھی اس سعادت سے محروم نہ رہ سکے. تو ویڈیو ہوگی جناب یہ لمبی ہوگی، یہ ویڈیو آپ کو دیکھنی پڑے گی پوری، یہی آپ کے ایمان کا امتحان ہے. اچھا یہ تھوا ہے، پھر یہاں سے کہتے ہیں بعد میں آپ کو احد پہ لے کے جائیں گے، احد پہاڑ پہ. احد پہاڑ پھر وہ مسجد نبی میں بعد میں میرے خیال میں لے کے جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ جناب مسجد قبا کے مناظر، سبحان اللہ. نگاہ نور کی وہ کیسے ہو کر سدا، مجھے بھول گیا ہے. ڈاکٹر عامر لیاقت نے ایک نعت پڑھی تھی کہ یہاں کے، یعنی پاکستان کے اچھے اچھوں سے یہاں کے بیمار اچھے ہیں، وہاں کے اچھے اچھوں سے یہاں کے بیمار اچھے ہیں. مدینہ کی فضا ہے اور میں ہوں. چلو بھائی وضو کرو، کہڑے پاسے جلسو؟ جلنا کے کس سے؟ مین ٹوائلٹ المسکا سکوار. ٹھیک ہے جی، ہم یہاں پھر کرتے ہیں جناب اپنی عبادت، پھر میں دیکھیں کہ مسجد کے اندر کی تھوڑی وائبس لے لیں گے، انشاءاللہ وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا، اسٹے ود اس. ماشاء اللہ مسجد قبا، یہ وہ مسجد جہاں پر دو رکعت نماز عمرہ اور دو رکعت نماز نفل ایک عمرے کے برابر ثواب ملتا ہے. تو ہم یہاں پہ موجود، ماشاء اللہ مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا ہے جی کہ کہاں آ گیا ہوں میں، قسم سے. سبحان اللہ یہ دیکھیں جی کیا اب ہم جناب یہاں دو رکعت نماز نفل ادا کریں گے، پھر اس کے بعد اگلے سفر نامہ آپ سے شیئر کریں گے جی. السلام علیکم بوبی، آپ کیسی ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ مسجد قبا سے لائیو مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مسجد قبا ہے جہاں پر دو رکعت نماز نفل ادا کرنے سے
वो मिलता है, पूरे उम्रे का सवाब मिलता है। एक तो मेरे ये साथ वाले एक दूसरे को देखते नहीं हैं कि साथ भी कोई आया है, बस ऐसे घर ने जनाब नीचे करके निकल जाते हैं। तो अभी मैंने चेक किया, आप ऑनलाइन नहीं है, तो ये मैं आपके नाम कर रहा हूँ जी ये वीडियो।